वहाबी जो है वो गुस्ताख हैं, शिया काफर हैं, बरेलवी मुशरक हैं, देवबंदी जो हैं वो बिदती हैं। तो जन्नत में किसने जाना है? वो आपके इल्म के मुताबिक वो जन्नती कौन है? हमारे नज़दीक तो तमाम मकातब फ़िक्र के जो लोग इखलास के साथ कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जहाँ कहीं उनसे गलती हुई है अल्लाह ताला उनको माफ़ करेगा और अल्टीमेटली तमाम कलमा गो अहले किबला इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे, तमाम मकातब फ़िक्र के लोग। जहाँ लोग आपके साथ इंतहाई ज़्यादा इख्तलाफ रखते हैं, वहाँ आपसे आपकी हर वीडियो सुनते भी हैं, इतनी ज़्यादा मकबूलियत भी मिली आपको हर फ़िरके में, सुन्नी, शिया, वहाबी, देवबंदी, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह जी सच्चाई है, और दूसरा यंग जनरेशन के जो इश्यूज़ थे ना, जो लोग सुनना चाहते थे इख्तलाफी मौज़ूआत से मुतल्लिक या आजकल के जो करंट अफेयर चल रहे हैं, उसमें एक ऐसा बंदा चाहिए था जो ऐसी कॉम्पिटेंसी रखता हो कि मौजूदा दौर के इंसान के इश्यूज़ को समझे और उनको उनकी ज़ुबान में बताए। ये नहीं है कि वो पुराने शकील किस्म के अल्फाज यूज़ करे और सिर्फ़ एक फ़िरके का दिफा करे बजाय किताब व सुन्नत से दलील पेश करने के। तो हमारी दावत की कामयाबी की सबसे बड़ी वजह यह है कि हम आज के दौर के इंसान से उसकी ज़ुबान में बात करते हैं और कुरान और सुन्नत के मुहकम दलाइल के साथ करते हैं, बजाय ये कि बुज़ुर्ग बाबों के हवाले देने के और किसी फ़िरके को सपोर्ट करने के। ये सबसे बड़ी वजह है। अल्लामा शहीद अल्लामा एहसानुल्लाह ज़हीर वो कहा करते थे कि अगर दूध के अंदर आबे ज़मज़म को भी मिला दिया जाए तो वो दूध खालिस नहीं रहता। क्या ऐसा होता है कि दीन के अंदर किसी और की बात को मिलावट करके दीन प्रेजेंट किया जाता हो? क्या ऐसा होता है? वैसे प्रैक्टिकली तो हो रहा है। ख़ुद एहसानुल्लाह ज़हीर साहब के फ़िरके के लोग वो भी यही कुछ करते रहे। हम सबसे इल्मी इख्तलाफ रखते हैं। उन्होंने जो अल बरेलविया किताब लिखी है उसमें कई एक चीज़ें झूठी मंसूब की हैं बरेलवी उलमा की जानिब। तो दूध के अंदर तो ख़ुद भी उन्होंने इस तरह की चीज़ें शामिल की हैं। बाकी मुकातबे फ़िक्र तो इससे ज़्यादा करते हैं। बहरहाल अगर आप कंपेयर करें तो अहले हदीस जो मकतब के लोग हैं वो बिदात के हवाले से, दीन में मिलावट करने के हवाले से कंपैरेटिवली बरेलवी, शिया और देवबंद के बेहतर हैं। लेकिन काम इन्होंने भी डाला है, इनके बड़ों ने भी डाला है। आपने आज माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त लेक्चर दिया। मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है। 12-14 साल पहले आपका लिटरेचर मुझे घर पे मिलता था, तो उसमें जब मैं अहले बैत को डिस्कस में करता था, रीड करता था, तो ऐसा लगता था कि जैसे माज़अल्लाह के सहाबा कराम और अहले बैत के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफ, इतने इख्तलाफ इस हद तक थे कि उन्होंने ज़्यादती की क्या। और वो जब हम पूछते हैं अहले हदीस उलमा से, वो कहते हैं कि इंजीनियर साहब ने ट्रांसलेशन जो है ना वो गलत की। क्या इसमें ऐसी कोई सदाकत है? वैसे उसका तरीका ये है कि बजाय मेरी बात सुनने के या उलमाए अहले हदीस की बात सुनने के, हमने जो अहादीस बयान की हैं, एक एक का इंटरनेशनल नंबर बता दिया है। रिसर्च पेपर जो करबला वाला लिखा 200 अहादीस अक्सर बुखारी मुस्लिम से हैं, उसके इंटरनेशनल नंबर लिखे हुए हैं। हमारी वेबसाइट के ऊपर ही अहले हदीस उलमा की बाकायदा बुखारी और मुस्लिम रखी हुई है, वो आप डाउनलोड करें। उस नंबर के ऊपर उनके अपने उलमा के तर्जमे और नीचे तशरीह जो उन्होंने ख़ुद की हुई है वो पढ़ लें, तो आपको तो इंजीनियर साहब का मौक़िफ़ बड़ा हल्का नज़र आएगा। उन्होंने तो इससे सख्त अल्फाज के अंदर जो है वो अहले सुन्नत का मुकदमा पेश किया है, अहलुल बैत के दिफा में। रह गया अहले बैत और सहाबा कराम का कोई इख्तलाफ नहीं था, अहले बैत और बनु उमैया का इख्तलाफ था। सहाबा कराम तो ख़ुद अहले बैत के मानने वाले हैं। हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, सैयदना उस्मान अगरचे बनु उमैया से हैं, लेकिन उनकी मिसाल वैसे ही है जैसे आले फ़िरौन के अंदर मूसा की मिसाल है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा व अलैहिमुस्सलाम, उनकी हम इज़्ज़त करते हैं। बाकी जो लोग हैं बनु उमैया के, वो अहले बैत के साथ उन्होंने जुल्म किए हैं। सहाबा कराम तो अहले बैत के साथ थे। सही बुखारी में है, हज़रत अबू बकर कहते हैं कि मोहम्मद के कुर्ब को अहलुल बैत के कुर्ब में तलाश करो, और इस हदीस को इमाम बुखारी ने उम्महातुल मोमिनीन के चैप्टर में नहीं लिया, हज़रत हसन हुसैन के चैप्टर में लिया है, ये बात बताने के लिए कि यहाँ अहलुल बैत से मुराद सैयदना अली, फ़ातिमा, हसन हुसैन है। अगरचे उम्महातुल मोमिनीन भी अहलुल बैत है, लेकिन हज़रत अबू बकर का इशारा उन अहलुल बैत की तरफ था जिनको स्पेशल प्रोटोकॉल हासिल है, जिनसे आले मोहम्मद आगे चली है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अहले बैत के साथ सहाबा का कोई इख्तलाफ नहीं है। अहले बैत के सपोर्टर्स थे सहाबा ने तो अहले बैत के दिफा में जाने दिए हैं। ये बनु उमैया थी जिन्होंने अहले बैत के साथ जुल्म किया। बनु उमैया के ख़ानदान में से कोई सहाबा भी थे? जी, जो भी शामिल हैं, हमारी आप वीडियोस देख लें। अब ये मुकदमा ऐसा तो नहीं है कि एक लफ्ज़ में बयान किया जाए। ज़ाहिर है खिलाफत के बाद जो मलूकियत है वो सब के सब लोग इस जुर्म के अंदर बराबर की शरीक हैं।
ہماری ویڈیوز تو اس پہ گواہ ہیں۔ اچھا انجینئر صاحب، آج آپ نے مولانا طاہر اشرفی صاحب کی پازیٹیو پہلو کو بہت اپریشیٹ کیا، انتہائی زیادہ، مجھے بھی اس بات پہ بڑی خوشی ہوئی، یہ ایک امن کا خوش آئند پیغام ہے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی بھی کوئی خدمات ہیں، علامہ احسان اللہ ظہیر شہید کی بھی کوئی خدمات ہیں، ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ جی کیوں نہیں کرتے، اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی تو میں نے درجنوں ویڈیوز کے اندر تعریف کی ہے، بلکہ میرے علاوہ تو کسی نے اس طریقے سے علمی طور پہ انہیں اپریشیٹ نہیں کیا۔ اہل حدیث اگر کرتے ہیں وہ اپنے فرقے کی وجہ سے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن فرقے سے ہٹ کے کوئی بندہ تعریف کرے، میں نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی بھی آج کی تعریف، اور آج سے نہیں کر رہا، پہلے سے کر رہا ہوں۔ جس کی جو پازیٹیو چیز ہے وہ ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں، اپنے مخالفین کی بھی جو پازیٹیو چیزیں ہیں ہم انہیں ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ یہ بات انہوں نے بالکل درست کی ہے، اور یہاں پہ ہمیں ان سے اختلاف ہے۔ تو دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے جس کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی نہ پائی جاتی ہو، اور دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے سوائے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہ جس میں کوئی خامی نہ پائی جاتی ہو۔ خامیاں بھی جو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں وہ اپنی ذاتی دشمنی کی وجہ سے نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگ آگاہ ہو جائیں کہ ان کی محبت کے اندر کہیں گمراہی کا شکار نہ ہو جائیں، اور ان کی ہر بات کو من و عن اسی طریقے سے قبول نہ کر لیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں کوئی شخص ایک فیلڈ کے اندر بڑی مہارت حاصل کر چکا ہے تو اب وہ جو بھی بات کرے گا وہ ٹھیک ہوگی، نہیں، آپ نے دلیل کو فالو کرنا ہے، چاہے آپ کا مخالف بھی ہو۔ ہمیں تو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ شیطان بھی اگر سچی بات کرے تو آپ نے اس کی بھی تصدیق کرنی ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ کو انسانی شکل میں شیطان نے آ کے وظیفہ بتایا تھا، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے تو جھوٹا تھا لیکن بات سچی کی کہ جو آیت الکرسی پڑھ کے سو جائے تو صبح تک ایک فرشتہ حفاظت پہ مامور ہو جاتا ہے۔ ہمارا تو موقف ہی ہے۔ احسان اللہ ظہیر صاحب نے بھی توحید کے حوالے سے جو کام کیا ہے ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، جہاں پہ انہوں نے غلو کیا ہے البریلویہ کتاب کے اندر ہم نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ یہی بات ہے احمد رضا بریلوی صاحب کے ترجمے کی میں نے میرے علاوہ کبھی کسی نان بریلوی نے احمد رضا بریلوی صاحب کے قرآن کے ترجمے کی تعریف ہی نہیں کی۔ میں نے ان کے ترجمے کو اپریشیٹ کیا ہے کہ انہوں نے جو قرآن کا ترجمہ کیا ہے اس میں بعض جگہ انہوں نے بہت ایکسٹرا آرڈنری الفاظ استعمال کیے ہیں جو کسی اور کے دماغ میں بھی نہیں آئے۔ مثلا پہلی دفعہ انہوں نے بسم اللہ کا ترجمہ کیا ہے اللہ کے نام سے شروع، باقی سب اس کا لفظی ترجمہ کرتے تھے شروع اللہ کے نام سے، اگرچہ وہ بھی درست ہے لیکن یہ زیادہ پریفریبل ہے اللہ کے نام سے شروع۔ اس طرح قل کا ترجمہ سب نے یہ کیا اے نبی آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، لیکن اعلیٰ حضرت نے ترجمہ کیا اے محبوب تم فرماؤ۔ انہوں نے کہا کہ اللہ اپنے نبی کو آپ نہیں کہے گا، وہ اس کا بندہ ہے، وہ اسے تم کہے گا، اور نبی جب اپنی امت سے کہیں گے تو وہ فرما رہے ہوں گے، تو انہوں نے قل کا ترجمہ کیا تم فرماؤ۔ ہم نے تعریف کی ہے کہ یہ سب سے بیسٹ ترجمہ ہے۔ آپ سیاست کو ایز اے گرامیٹیکلی بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں اور ڈسکرائب بھی کرتے ہیں آپ، کیا آپ کا ان فیوچر سیاست میں آنے کا بھی ارادہ ہے؟ نہیں، کوئی ارادہ نہیں ہے، سیاست میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارا شروع سے موقف یہ ہے کہ جس فیلڈ میں جو بندہ اچھا کام کر رہا ہے نا اس فیلڈ میں آپ اسے سپورٹ کریں۔ ہم نے دیکھیں کوئی این جی او نہیں بنائی، ہم سے کوئی آگے کہتا ہے نا جی یہ چندہ لے لیں، ہم کہتے ہیں جی شوکت خانم میں دے دیں، عیدی والوں کو دے دیں، ان کے ہاتھ مضبوط کریں کہ انہوں نے ایک اچھا کام کیا۔ کئی بار لوگ آئے ہیں جی ہم سے یہ فنڈ لے لیں، آپ کوئی ایپ لانچ کر دیں احادیث کی آیات کی، ہم کہتے ہیں اسلام 360 بنا ہوا ہے، آپ ان کو سپورٹ کریں جو آلریڈی کام کر رہے ہیں۔ جو ہمارا کام ہے وہ ہمیں کرنے دیں، ہمیں ادھر ادھر نہ الجھائیں۔ ہمیں کو کہتا ہے اسکولنگ سسٹم، کہتے ہیں الہدا کا اچھا سسٹم ہے، آپ سپورٹ کریں ان کو۔ جماعت اسلامی کا دار ارکم کے نام سے ہے، آپ ان کو سپورٹ کریں۔ سیاست میں بھی ہم یہ کہیں گے کہ آپ کو جہاں پہ آپ کا دل ٹھکتا ہے آپ اس جماعت کو جوائن کریں، اور اس جماعت میں رہتے ہوئے آپ یہ چیز دیکھیں کہ وہ پاکستان کے آئین کو فالو کر رہی ہے کہ نہیں۔ اب کہنے کو تو ساری جماعتیں کہتی ہیں ہمارے اندر ڈیموکریسی ہے، لیکن پریکٹیکلی اس وقت چاہے پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو، ون مین شو ہی چل رہا ہے، اور اپنی جماعت کے بڑے کے ساتھ اختلاف کرنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے۔ تو پیورلی اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں اگر کوئی ڈیموکریٹک جماعت ہے نا پیورلی اس وقت، وہ جماعت اسلامی ہے، لیکن ان میں اور کمزوریاں ہیں جو وقت کے ساتھ انہوں نے اوور کم کی ہیں۔ وہ اسٹیبلشمنٹ کی وہ بی ٹیم بنے رہے اتنا عرصہ، حکومتیں گراتے رہے، جو ہم سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں۔ اب تو انہوں نے خود بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ سیاست میں ہماری دخل نہیں ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ اس دخل کی وجہ سے جو نقصان قوم کو اٹھانا پڑا ہے وہ تو ہماری اب نسلیں بھگتیں گی۔ چلیں اب بھی چلیں، ایک سفر کا آغاز ہوا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ آپ آئین کو فالو کرتی ہے جو بھی جماعت، ٹرو سینس میں آپ اس کا ساتھ دیں۔ علمی کتابیں مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور ہے۔